मैं हूं निसार अहमद खान, हाजिर हूं एक नए प्रोग्राम के साथ। आज मैं पाकिस्तान भारत ताल्लुकात के हवाले से एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करने जा रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म भारत नरेंद्र मोदी जो अपने मुस्लिम कुश पॉलिसियों की वजह से दुनिया में जाने जाते हैं, उस हवाले से भारत की एक निडर बहादुर खातून ने एक मैसेज जो है, वीडियो मैसेज जो है वो रिकॉर्ड किया है और उसको जो है मीडिया पर वायरल किया है। आइए इस वीडियो क्लिप को सुनते हैं और फिर इसके बाद जो है इस वीडियो पर और इसके अलावा जो है जो मौजूदा पाक भारत ताल्लुकात हैं और इसमें जो कशीदगी है उस पर बात करेंगे। क्या कर लिया तुम लोगों ने? हाँ? अरे अगर विकास दुबे समझो कहीं मुसलमान होता तब दलाल मीडिया चिल्लाती, देखो आतंकवादी, ये तबलीग की जमात का आदमी, और इससे स्क्रीन फाड़ के तुम लोग के घर में घुस जाता, माइक तुम लोग के मुंह में ठुसा के बोलता, हाय देखो आतंकवादी मुसलमान मुल्ला। हाँ? और अब पता चला कि ब्राह्मण है विकास दुबे। मोदी। अब क्या कर रहे हो तुम लोग? हाँ? सालो सबसे ज्यादा ये दलाल मीडिया ने ना भारत का ये दुर्दशा किया है, सबसे ज्यादा घर में घुस घुस के जो है बोले हैं। चीन हट गया पीछे चच्चा के जाने से, चीन आगे आया ही कब था? नहीं, मोदी चच्चा ने कहा था ना कोई घुसा है ना कोई आया है। हाँ, तो पीछे कैसे हट गए जब कोई आया ही नहीं? तो क्या बोलते हो चच्चा? भंगेड़ी चच्चा हम लोग को मिल गए एकदम से जो है। कैसे चले गए लद्दाख जब कोई आया ही नहीं? तो जब कोई घुसा ही नहीं? तो हाँ, ऐप बंद कर दोगे, वो जो बिना फालतू के ऐप थे वो बंद करोगे तुम, और तुम सोच रहे हो कि हमने चीन पे जो है जीत लिया युद्ध। सारे बंद कर दो, सारे कारोबार बंद कर दो चीन के, कर दो, है हिम्मत? पेटीएम बंद करोगे? हाँ, अपना पेट भरना है बस। दिख रहा है अच्छे से चच्चा, तुम गए थे लद्दाख में, दिख रहा है तुम्हारा पेट जो बहुत आगे आया था, दिख रहा है मशरूम भरा हुआ पेट तुम्हारा। झूठ बोलते हो भारतवासियों से। और क्या 80 करोड़ों को तुम 5 किलो अनाज दोगे, बस हो गया? अरे चच्चा तुम्हें याद है कि नहीं, एक भाषण में तुम कहे थे 600 करोड़ जनता है भारत की। 600 करोड़ है ना? हाँ, तो 520 जनता क्या करेगी? थाली ताली बजाएगी क्या चच्चा? अगरबत्ती दिया घुमाएगी क्या आपको? हाँ, अरे नशा कम किया करो। 135 करोड़ जनता है, 80 करोड़ को जो है 5 किलो चना खिलाओगे, अब बाकी क्या करेंगे? आपने इस भारतीय निडर खातून की, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और इसी तरह जो उनकी हुकूमत दुनिया में झूठ बोलकर अपना मकरू चेहरा छुपाने की कोशिश कर रही है, उसको बड़े इंतहाई ऐसे अंदाज में उन्होंने यहाँ किया है। और उन्होंने यहाँ तक कहा है कि भारत के वज़ीर-ए-आज़म जो नशे में अपनी मुल्क की आबादी तक को भूल जाते हैं और वो इस वक्त मुख्तलिफ़ हवालों से ऐसे गलत बयानात दे रहे होते हैं जिसकी कोई बुनियाद नहीं होती है। और उनका ये कहना था कि लद्दाख के हवाले से उन्होंने बात की और उनका कहना था कि हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि जो लद्दाख पे चीनी फ़ौज ने जो हमला किया और वहाँ पे भारतीय फ़ौज की पसपाई हुई, उस हवाले से भी बड़े पैमाने पे जो है वो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और उनकी हुकूमत झूठ बोल रही है। और उनका ये कहना है कि यही वजह है कि पहले कहा गया कि चीन जो है वो लद्दाख पे जो है उसने चढ़ाई नहीं की, उस पर कब्ज़ा नहीं किया। तहम बाद में जब वज़ीर-ए-आज़म ने वहाँ का दौरा किया तो उन्होंने ये या उस बात को इस तरह अयां करने की कोशिश की गई कि वो चढ़ाई की ही गई नहीं थी। और उनका ये भी कहना है कि ये सब कुछ जो है वो झूठ हो रहा है और चीन के साथ जो उनके ताल्लुकात हैं वो बद से बदतर हो रहे हैं। यहाँ तक तो उनकी बात थी। तहम अगर देखा जाए
تو اگر بھارتی میڈیا کی جو ہے انہوں نے بڑے واضح و شگاف الفاظ میں یہ کہا ہے کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ دلال میڈیا ہے جو عوام کو گمراہ کر رہا ہوتا ہے اور عوام کو جو ہے اصل حقائق سے آگاہ نہیں کر رہا ہوتا، اور اسی حوالے سے انہوں نے لداخ اور اسی طرح مسلم کش پالیسیوں کے حوالے سے انہوں نے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ جب کوئی مسلمان وہاں پہ کوئی کام چھوٹی بہت جو جرائم میں ملوث بھی ہو تو اس کو اس حد تک بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے کہ اس کو دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے، اور تاہم ان کے اندر جو ہندو جو بنیاد پرست ہیں ان میں سے اگر کوئی سنگین ترین جو ہے وہ اس جرم میں ملوث بھی ہو تو اس کو چھپا دیا جاتا ہے۔ اور یہ ایک بہت اہم بات جو ہے یہ انہوں نے کی ہے انڈیا میڈیا کے حوالے سے، اور بار بار ان کو دلال کے لفظ سے وہ پکارتی رہی ہیں۔ اگر انڈین میڈیا کی حوالے سے بات کی جائے تو انڈین میڈیا جو ہے وہ اپنے عوام سے حقائق کو ہمیشہ مخفی رکھتا ہے، اور وہ ایک حکومتی پالیسی خاص طور پر وزیر اعظم نریندر مودی کی وہ خوشنودی کے حصول میں لگے ہوئے ہیں، اور صحافتی آداب اور اس کے جو اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، جو صحافتی فرائض ہوتے ہیں ان کو وہ مکمل طور پر بھول چکے ہیں، اور جس سے ان کی عوام بھی وہاں پہ بڑے پیمانے پر نالا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ میڈیا جو ہے یہ عوام کو گمراہ کرنے کی مذموم سازش میں ملوث ہے، اور حکومت کی بھارتی حکومت کی غلط پالیسیوں کو جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر پیش کر رہا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے لداخ کی مثال دی، مسلم کش جو وہاں پہ ایک کمپین چلائی جا رہی ہے، جو مہم چلائی جا رہی ہے اس کی مثال دی۔ تاہم بطور ایک صحافی ہم بھی اگر دیکھیں تو میں نے خود جب 26 فروری 2019 کو جب بھارت نے ہمارے جہاں پہ جابا کے مقام پر جو بالا کوٹ کے نزدیک ہے وہاں پہ جب پے لوڈ گرائے تو اس وقت بھارتی میڈیا نے دنیا میں واہ ویلا پھیلا دیا کہ جی 300 کے قریب جو ہیں وہ دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ تاہم یہ مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ میں وہ صحافی تھا جو سب سے پہلے وہاں پہ جابا کے مقام پر گیا، اور وہاں سے جو آئی وٹنس اکاؤنٹ ہے اس کے حوالے سے میں نے پہلی سٹوری وہاں پہ دی، اور وہ یہی تھی کہ وہاں پہ کوئی اس قسم کا جانی و حتیٰ کہ مالی نقصان بھی نہیں ہوا، ماسوا اس کے کہ 2-4 جو درخت تھے چیڑ کے وہ گر گئے تھے، باقی جو ان کے گرائے گئے 4 سے 5 جو پیلوڈز تھے وہ صرف جنگل میں گرے، اور ویرانے میں گرنے کے بعد اس پہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ماسوا ہم نے خود جب وہاں پہ دورہ کیا تو اس میں ہم نے دیکھا کہ صرف ایک شخص جو وہ پے لوڈ سے جو بم گرائے گئے تھے ان سے زخمی نہیں ہوا تھا، بلکہ جب وہ دھمک سے اس کے گھر میں جب وہ بھاگ رہا تھا تو اس کے سر جو ہے وہ اس کی دیوار یا دروازے سے ٹکرایا تھا، جس سے وہ شدید زخمی ہوا تھا۔ اسی طرح جو بھارتی میڈیا ہے وہ اور دنیا میں تنہا ہو کر رہ گیا ہے، اس کی بات پہ جو ہے اس کو یقین نہیں کیا جا رہا، خاص طور پر جب انڈیا نے جابا پر پہ لوڈ گرائے یا بم گرائے تو اس کے بعد اس کی جو رپورٹنگ تھی جہاں پہ جو انہوں نے جس بات کو ہائی لائٹ کرنا چاہا تو عالمی میڈیا نے ان کا مذاق اڑایا، اور وہ پہلی دفعہ اگر دیکھنے میں آیا تو ایک انتہائی جو بین الاقوامی میڈیا تھا اس نے اس واقعے کو انتہائی سیریس لیتے ہوئے اس پہ اپنے آبزرورز دنیا کے آبزرورز آئے، دنیا سے رپورٹر آئے، وہ جابا کے مقام پر آئے اور انہوں نے سب کچھ دیکھا، اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے جو تھی وہاں سے رپورٹنگ کی اور یہ بات واضح کی کہ ماسوائے چند درختوں کے وہاں پہ کوئی نہ تو جانی نقصان ہوا ہے اور نہ ہی مالی نقصان ہوا ہے۔ میڈیا جو انڈین جو میڈیا ہے اس کا مذاق اس طرح اڑایا گیا کہ ان کو کہا گیا کہ یہ صرف فلموں کی حد تک جو ہے یہ دنیا کو مسخر کر سکتے ہیں، دنیا پہ جو ہے وہ چڑھائی کر سکتے ہیں، در حقیقت ان میں اس حد تک سکت نہیں ہے کہ یہ پاکستان جیسے ملک کے ساتھ جو ہے وہ لڑ سکیں اور اس کو شکست دے سکیں۔ یہاں پہ ایک بات جو میں مزید بھی کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ کشمیر کے حوالے سے اس وقت تک
جو کشمیر میں نہتے کشمیریوں کے ساتھ ظلم و بربریت کی انتہا کی جا رہی ہے، وہاں پہ بھی جو انڈین میڈیا ہے اس کا جو کردار ہے وہ انتہائی گھناؤنا ہے، اور وہ دنیا کو مسخ شدہ رپورٹنگ کر رہا ہے، مسخ شدہ حقائق پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تاہم عالمی میڈیا اب ان کی اس جو ان کا ایک طرز رپورٹنگ ہے اس سے اچھی طرح واقف ہو چکا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے، جس طرح ان کے اپنی شہری ان کو دلال میڈیا کا نام سے پکار رہے ہیں، اسی طرح جو ہے اب انٹرنیشنل میڈیا نے بھی ان کو دلال کہنا شروع کر دیا ہے۔ والسلام۔